अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक हैं। आज हम आगाज़ करने वाले हैं कि चिटोसान के पेज नंबर 3 का, जो कि बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की प्रोडक्ट है। उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। और चिटोसान के जो मतलब काम है, इंतहाई कमाल के काम है। इसका पेज नंबर 3, चिटोसान। यहाँ पे तस्वीर बनी हुई है, कुछ केकड़े हैं, झींगा वगैरह। बताया गया है कि ये झींगा केकड़ा इनके ना मतलब जल्द से ये बनता है। उनकी जो हौलदार जो कीड़े हैं ना, उनकी जल्द से ये बनता है। और इसकी रिसर्च है इस पर ना, एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, कि इसने मतलब कैसे वो जहाँ पे पानी में ना कुछ आयल वगैरह था, कोई टैंकर वगैरह वहाँ पे लीक हो गया यही समंदर में, और कहीं पे आयल जज़ब हो रहा था। तो वहाँ पे देखा गया कि आयल जज़ब क्यों हो रहा है, तो वहाँ पे ये चीज़ें नीचे से दरियाफ्त हुई। फिर उसके बाद इस पर रिसर्च हुई। तो हमारी बॉडी में ये ना चिटोसान डिज़ाल्व इन एसिड solution. It's the only positive ion in the world that has positive electricity. It unites the negative ion in the body to balance the electricity of the body so as to relieve some health problems. चिटोसान तेज़ाबी महलूल में हल हो जाता है। यानी आप सिरका लेना, सिरका तेज़ाबी कोई भी चीज़, मतलब आपका पीएच लेवल आपकी बॉडी का होता है 7 पावर ऑफ हाइड्रोजन नॉर्मल जो है। अगर वो कम होना शुरू हो जाए पीएच लेवल, तो बॉडी तेज़ाबी होना शुरू हो जाती है। यानी अगर तेज़ाब को आप देखेंगे तो इसका पीएच लेवल बहुत कम होता है, 2 3 इस तरह से। तो अगर किसी ने, अगर आप देखें सिरका, तो सिरके का पीएच लेवल जो है वो 3 होता है। उसमें अगर आप चीटोसान डालते हैं तो उसकी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जल बन जाती है। वैसे आप सिरका अगर गोश्त में डालते हैं तो गोश्त गल जाता है। यानी गोश्त भी इसके आगे काम नहीं कर सकता ना, सिरके के आगे। तो अगर तेज़ाब डालेंगे तो फिर क्या हाल होगा, वो आप खुद समझदार हैं। लेकिन अगर चीटोसान डालते हैं हम सिरके में या तेज़ाब में, तो ये उसके असर को रोक देता है। सिरके के असर को, तेज़ाब के असर को ये रोक देता है। लेकिन डिपेंड करता है कि अगर सिरका है तो उसका जो मतलब ताकत है वो कम होगी, अगर तेज़ाब है तो उसकी ताकत ज़्यादा होगी। अगर आपको पता चला है किसी ने तेज़ाब पी लिया, आपको फौरी पता चल गया, तो आप उसे फौरी तौर पर 4 कैप्सूल हर आधे घंटे के बाद 24 घंटे तक देते रहें। तो उसकी बॉडी में जो तेज़ाब का असर है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा। उसे कुछ नहीं होगा, वो बच जाएगा बंदा। और इसी तरह से अगर तेज़ाब सिरके में अगर आप डालते हैं, ये थोड़ा सा सिरका लेके उसमें 2 3 कैप्सूल डालते हैं चिटोसान के, तो उसकी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जेल बन जाती है। वो आप बालों पे लगा सकते हैं, उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो साबित ये हुआ कि तो जो भी तेज़ाबी महलूल है उसमें चिटोसान बड़ा अच्छा तरीके से मतलब हल हो जाता है, अपना काम कर सकता है उसमें। वो जो तेज़ाब है, वो जो सिरका है, वो या वो जो कम पीएच लेवल वाली जो चीज़ है, वो चिटोसान के असर को ख़त्म नहीं कर सकती, उसे रोक नहीं सकती, बल्कि चीटोसान उसके असर को रोक लेगा। इसी तरह से हमारी बॉडी में जब तेज़ाबियत बढ़ जाती है, हमारी बॉडी कैंसर की तरफ जाना शुरू हो जाती है, जल्द बुढ़ापे की तरफ जाना शुरू हो जाती है। यानी बहुत तेज़ी से फिर हमारी बॉडी में जब तेज़ाबियत बढ़ जाती है तो फ्री रेडिकल्स बनना शुरू हो जाते हैं, तो बहुत तेज़ी से इंसान बूढ़ा होना शुरू हो जाता है। और बाल गिर जाते हैं, झुर्रियाँ पड़ जाती हैं चेहरे पे, इंसान बुढ़ापे की तरफ चला जाता है। ब्लड प्रेशर, कैंसर, शुगर, इस तरह के मसाइल आ जाते हैं। तो जब हम चीटोसान इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बॉडी से फ्री रेडिकल्स खारिज होना शुरू हो जाते हैं, और तेज़ाबियत खारिज हो जाती है, हमारी बॉडी का पीएच लेवल मेंटेन हो जाता है। इस वक्त हमारी जो खुराक है उसमें तेज़ाबियत ज़्यादा होने की वजह से इंसान की हड्डियाँ कमज़ोर हो रही हैं, दांत ख़त्म हो रहे हैं। तो हड्डियों और दांतों को ये बचाता है। अगर आप इस्तेमाल करेंगे इसको, तो फिर उस तरह के मसाइल नहीं आएंगे अगर आप इसको चिटोसान भी इस्तेमाल करते हैं तो इस ये मुस्बत मुस्बत अंसर है। मुस्बत इलेक्ट्रिसिटी के साथ ये जिस्म के मनफी अंसर के साथ मिलकर जिस्मानी इलेक्ट्रिसिटी को मतवाज़न करता है। इस तरह से जिस सेहत को लाक मसाइल को हल करता है। अब आप कई दफ़ा देखेंगे कि बंदा कहता है कि मैंने किसी चीज़ को हाथ लगा था तो मुझे करंट पड़ती है। उसकी बॉडी की जो इलेक्ट्रिसिटी है वो गैर मुतवाज़न हो जाती है। तो अगर वो चीटोसान इस्तेमाल करेगा तो उसकी इलेक्ट्रिसिटी मतवाज़न हो जाएगी, उसको इस तरह का मसला नहीं होगा।
تو اس کی جو انرجی ہے وہ پوری باڈی میں بحال رہے گی، قوت مدافعت اس کی پوری باڈی میں بحال رہے گی، اسے اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اور جتنی بھی ہیوی میٹلز ہماری باڈی میں مطلب جا رہی ہیں پانی کے ذریعے، خوراک کے ذریعے، دوائیوں کے ذریعے، یہ ساری کی ساری ہیوی میٹلز کو چیٹوسان باڈی سے باہر نکالنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آگے ہے جی پیج نمبر 4۔ اس میں آپ دیکھیں تو چیٹوسان صحت کی دیکھ بھال کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ لپڈ لیول، جو چربی کا لیول انسانی باڈی میں بڑھ جاتا ہے، چربی بڑھ جانے سے انسان جو ہے وہ جاتا ہے اس کی طرف کولیسٹرول کی طرف جاتا ہے، بلڈ پریشر کی طرف جاتا ہے، ہارٹ اٹیک کی طرف جا سکتا ہے، فالج کی طرف جا سکتا ہے، کوما کی طرف جا سکتا ہے، نس پھٹنے کا خطرہ ہے، اس طرح کے مسائل کی طرف جا سکتا ہے۔ تو ان سارے مسائل سے یہ بچاتا ہے کیونکہ لپڈ لیول کو یہ کم کرتا ہے۔ اس کے بعد بلڈ شوگر کو نارمل کرتا ہے، شوگر کو کنٹرول کرتا ہے۔ وڈ کیپ اوے کینسر سیلز، کینسر سیلز کو جسم میں بننے سے روکتا ہے، ان کو باڈی سے خارج کرتا ہے، یعنی کینسر سے آپ کو یہ بچاتا ہے، ہر طرح کے کینسر سے۔ اس کے بعد امپروو لیور فنکشن، جگر کے فعال کو بہتر بناتا ہے۔ اب جگر کے 500 سے زیادہ کام ہے ہماری باڈی میں، جگر بہت اہم آرگن ہے ہماری باڈی کا۔ جگر پورے جسم کی صفائی کرتا ہے، پورے جسم کی گندگی کو نکالتا ہے باڈی سے، لیکن جگر کی صفائی کرتا ہے چیٹوسان۔ اب اندازہ کریں کہ چیٹوسان کی کتنی اہمیت ہے۔ جگر نے پورے جسم کی صفائی کرنی ہے اور جگر کی صفائی کرتا ہے چیٹوسان، یعنی جگر کے کام کرنے کے جو صلاحیت ہے وہ بڑھاتا ہے چیٹوسان۔ چیٹوسان اس کے فنکشن کو بہتر کرتا ہے، جگر کے فنکشن کو۔ انکریز امیونٹی، قوت مدافعت، وہ قوت جو ہمارے جسم میں بیماریوں کے خلاف لڑتی ہے اس کو بڑھاتا ہے، اس کو بہتر کرتا ہے، اس کو مینٹین کرتا ہے۔ چیٹوسان اینڈ ہیلتھ کیئر، صحت کی دیکھ بھال، لپڈ کو کم کرنا اور بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا۔ جتنے بھی بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں ان کو چیٹوسان آپ استعمال کروائیں، بڑا اچھا رزلٹ ملے گا آپ کو۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، آپ بچنا چاہتے ہیں بلڈ پریشر سے، تو آپ چیٹوسان استعمال کریں۔ چیٹوسان کو پورے سال میں ایک دفعہ ایک باٹل لازمی استعمال کریں۔ اس سے کیا ہوگا، اس وقت ہماری باڈی میں مطلب بلڈ پریشر، شوگر، دل کے مسائل، یہ ڈپریشن، غم و غصہ، اس طرح کے بہت سے مسائل باڈی میں بڑھتے جا رہے ہیں۔ کیوں بڑھتے جا رہے ہیں کہ ہماری خوراک میں جو کیمیکل کی بہت زیادتی ہے۔ اگر آپ ہر سال چیٹوسان کی ایک باٹل استعمال کریں گے نا، تو آپ کی باڈی سے ہر طرح کی گندگی ہر سال صاف ہو جایا کرے گی، آپ بہت سی بڑی بیماریوں سے بچ جائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے، اس کو لاسٹ گفٹ ٹو مین بائی گاڈ کہا گیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری تحفہ جو صحت کے لیے ہے نا، اب تک چیٹوسان کو کہا گیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، چھوٹی بات نہیں ہے۔ یہ ایسی پروڈکٹ ہے آپ کی باڈی سے آپ کو ہارٹ اٹیک کی طرف لے کے جانے والی جو چیزیں ہیں، فالج کی طرف لے کے جانے والی جو چیزیں ہیں، شوگر کی طرف لے کے جانے والی جو چیزیں ہیں، کینسر کی طرف لے کے جانے والی جو چیزیں، جتنی بھی چیزیں یہ بیماری کی طرف لے کے جاتی ہیں، سب کو یہ باڈی سے خارج کرتا ہے، باڈی سے نکالتا ہے، آپ کو ہر طرح کی بڑی بیماری سے یہ بچاتا ہے۔ obstruct the absorption of fats، چربی کو جذب ہونے سے روکتا ہے۔ promote the transform of cholesterol، کولیسٹرول کی جو تبدیلی ہے اس کو روکتا ہے۔ اب اس کی تبدیلی کیا ہے اس کو ذرا سمجھیں۔ انکریز ہائی ڈینسٹی لیپوپروٹین، ڈیکریزڈ لو ڈینسٹی لیپوپروٹین، یعنی اس کی تبدیلی کیا ہے، ہم میں جب ہم ایک کولیسٹرول ہے ایل ڈی ایل، ایک ہے ایچ ڈی ایل۔ ایل ڈی ایل لو ڈینسٹی لیپوپروٹین، یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے، اس سے خون گاڑھا ہوتا ہے، ہم بیماری کی طرف جاتے ہیں۔ جو ایچ ڈی ایل ہے ہائی ڈینسٹی لیپوپروٹین، وہ ہماری باڈی کے لیے اچھا ہے۔ اب ہمیں وہ ملتا ہے اگر ہم سبزیاں استعمال کرتے ہیں ابلی ہوئی، اگر ہم ایکسرسائز کرتے ہیں، اگر ہم ہیلتھی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، پھلوں کا استعمال کرتے ہیں، تو پھر ہمیں وہ والا جو کولیسٹرول ہے وہ ملتا ہے۔ لیکن اگر ہم ایکسرسائز نہیں کرتے، سگریٹ وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں اور سبزیاں ابلی ہوئی نہیں لیتے ہیں، فروٹس کا استعمال نہیں کرتے ہیں، چکنائی کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، یا ایک بندے کو اگر شوگر ہے، تو اس کی باڈی میں لگاتار ایل ڈی ایل لو ڈینسٹی لیپوپروٹین یعنی نقصان دہ کولیسٹرول بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے۔
جس کا مطلب ہے کہ اس انسان نے آہستہ آہستہ ایک وقت کے بعد کسی نہ کسی خطرناک مسئلے میں مبتلا ہونا ہی ہونا ہے۔ تو یہ جو چیٹوسان ہے یہ ہمارے باڈی میں جو ایل ڈی ایل ہے اس کو کم کرتا ہے، اس کو کنورٹ کرتا ہے ایچ ڈی ایل میں، یعنی اچھے کولیسٹرول میں۔ تو یہ اس کے بڑے زبردست قسم کے جو مطلب فنکشن ہیں، فوائد ہیں ہماری باڈی میں، وہ ہمیں ملتے ہیں۔ ٹرائی گلیسرائڈ ایک قسم ہے کولیسٹرول کی، وہ ہماری باڈی میں بڑھ جاتی ہے، اس کو یہ ختم کرتا ہے، اس سے بچاتا ہے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔